فیضانِ غوثِ اعظم جاری رہے گا، فیضانِ غوثِ اعظم جاری رہے گا، فیضانِ غوثِ اعظم جاری رہے گا۔ مدنی مذاکرہ شیخ طریقت سے پایا فیضانِ غوثِ اعظم۔ نورانی نورانی غوث کا جھنڈا، نورانی نورانی غوث کا جھنڈا۔ نگرانِ شورا کی حضرت مولانا روم کے مزار پر حاضری، نورانی نورانی غوث کا جھنڈا، نورانی نورانی غوث کا جھنڈا۔ غم خواری اجتماع، تعویذات عطاریہ سے علاج، نورانی نورانی غوث کا جھنڈا، نورانی نورانی غوث کا جھنڈا۔ عیادت ہے خیر خواہی کا ایک نام، نورانی نورانی غوث کا جھنڈا، نورانی نورانی غوث کا جھنڈا۔